اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ بھی درود پاک پڑھ لیں اور اس کے بعد جو ہے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. سورۃ البقرہ کے اندر آج کی اس ویڈیو کے اندر سورۃ البقرہ کا پارٹ نمبر 86 سٹارٹ کر رہے ہیں. لفظ بلفظ سکھائیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ میرے اس چینل کے اوپر پارٹ وائز جو چل رہا ہے دوسرا پارا چل رہا ہے, لفظ بلفظ سکھایا جاتا ہے, پھر پریکٹس بھی کروائی جاتی ہے, پھر اس کے بعد جو ہے وہ لہجے میں بھی پڑھا جاتا ہے. تو اس سے بڑھ کر اور سہولت کیا ہونی چاہیے. آپ گھر میں بیٹھ کے جو ہے وہ سیکھ سکتے ہیں. مکمل ویڈیو دیکھا کریں اور لوگوں کو بھی شیئر کیا کریں. اب یہاں سے جو ہے وہ سٹارٹ کرتے ہیں. یہاں پر دیکھیں دابہ, یہاں پہ ہم نے سٹاپ کیا تھا. اب یہاں سے پارٹ نمبر 86 سٹارٹ کر رہے ہیں. 86 یہاں سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں سے دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ واو کے اوپر شد ہے. یہ شد اس وقت پڑھا جائے گا جب اس آیت کو مکمل جو کمپلیٹ کریں گے, یعنی یہاں پر اس لفظ کے اوپر وقف نہیں کریں گے. تا کو واو سے کنیکٹ کریں گے تو پھر یہ شد پڑھا جائے گا. اگر یہاں پہ اس کو کنیکٹ نہیں کریں گے تو واو کے اوپر جو شد ہے اس کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. تو کیسے پڑھا جائے گا؟ وَتَصْرِيفِ الرِّجَاحِ, واو زبر وا, تاس وا زبر تس, را یا زری, وَتَصْرِي تا کے بس سواد ہے, سواد فل موت پڑھا جائے گا. واو کو پڑھتے وقت ہون گول کریں گے. اب اس کے بعد ہے فا رازر فر, را زری فر ری, یا کھڑا زبر یا, حاضر حی, فا کو جب را سے ملائیں گے بیچ میں الف کلام کو چھوڑ دیں گے. وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ, ری فِي الرِّيَاحِ نہیں پڑھنا, یعنی را کے اوپر جو را کے بعد جو یا ہے اس کو کلیئر کرنا ہے. رِيَاحِ, یا کو اپنے مخرج سے ادا کرنا ہے. وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ, اب اس کے بعد ہے وَالسَّحَابِ الْمُسَخَّرِ, واو سین زبر وس, سین زبر سا, وسا, حالف زبر ہا, بالام زیر بل, وسا ہا بل, سین کے بعد جو ہا ہے یہ ہا بریک پڑھا جائے گا. اس غلطی سے آپ نے بچنا ہے. وسا ہا بل, میم پشمو, سین خا زبر سا, خا زبر خا, راز ری, مسخواری, با یا زبر بائی, نون سین زبر نس, سین زبر سا, میم الف زبر ما, حمزہ زیر ای, میم کے آگے جو الف ہے الف کے اوپر مد ہے, اس مد کو مد متصل کہا جاتا ہے. تین الف کے اڑھائی سے تین الف کے برابر اس کو لمبا کر کے پڑھ سکتے ہیں. اب یہاں پر سین کے بعد ہا نہیں ہے, اس ہا کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. سوری اس کو جو ہے وہ ہا نہیں پڑھنا, یہ اینگل ویسے بنا ہوا ہے لیکن ہے سین کے بعد میم. کیسے پڑھیں گے؟ والسحاب المسخر بین السماء, والارض, واو لام زبر وال, حمزہ را زبر ار, ضاد زیر دی, والارض, یہاں سے پریکٹس کے طور پہ پڑھ لیتے ہیں کیونکہ پھر نیکسٹ پیج پہ چلیں گے تو بعد میں پیچھے آنا مشکل ہو جائے گا. وَتَصْرِيفِ الرِّجَاحِ وَالسَّحَابِ الْمُسَخَّرِ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, اس طریقے سے پڑھنا ہے. اب لہجے میں پڑھ لیتے ہیں. وَتَصْرِيفِ الرِّجَاحِ وَالسَّحَابِ الْمُسَخَّرِ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. اب ہم نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں. چلیں جی, ہم نیکسٹ پیج پہ آ چکے ہیں. اب یہاں سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں. لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ, لام زبر لا, حمزہ کھڑا زبر آ, یا کھڑا زبر یا,
Ta lam do zir til lam zir li. La ayatil li. Qaf au zibar qaw. Mim ya do zir. Mi ya in zibar ya. Qaf zir qi. Ya qi. Lam au pishlu nun zibar na. Ya qilu na. Jab yahan pe stop karenge to nun sakin ho jayega. La ayatil li. قومی یعقلون اس طریقے سے پڑھنا ہے. اس کے بعد ہے وَمِنَ النَّاسِ آیت نمبر یہاں سے سٹارٹ کرتے ہیں ایک منٹ جی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ وَاو زبر وَا میم زیر می نون نون زبر نان نون علف زبر نا سین زیر سی وَمِنَ النَّاسِ واو کو پڑھتے وقت ہونٹ گول کریں گے. نون کے آگے الف ہے, نون کے اوپر شد ہے, غنہ کریں گے, آگے الف ہے, ایک الف کی مقدار لمبا کریں گے. میم یا زبر مائی ویسے ہجے کریں گے تو میم نون زبر من یا تا زبر یت تا زبر تا یت تا جب ساؤنڈ پہ پڑھیں گے تو غنہ بھی کیا جائے گا. مائی تا خوازر خی لال پہ رو مائی تاخیزو یہاں پہ ادغام ہو رہا ہے نون ساکن کا ادغام اور یہاں پہ غنہ کریں گے ایک الف کی مقدار. اب اس کے بعد ہے من دون اللہ میم نون زیر من دال واو پیش دو نون لام زیر نل من دو نل لام کھڑا دبر لا حاضر ہی من دون اللہ انداد یحبونہم حمزہ نون زبر ان دال علف زبر دا دال یا دو زبر دائیں یا پھر یو انداد یو ہا بازر حب باو پشبو یحبو نون زبر لا ہا میم پشہم یحبونہم کاف زبر کا بلکہ اس کو ساؤنڈ میں پڑھ لیتے ہیں پہلے کحب اللہ کاف زبر کا ہا با پیش حب با لام زیر بل لام کھڑا زبر لا بل حاضر ہی کحب اللہ ہی جب وف کریں گے تو ہا ساکن ہو جائے گا کحب اللہ. اب ہم اس کو پڑھتے ہیں بلکہ ایک منٹ یہ بھی پڑھ لیتے ہیں والذین آمنوا واو لام زبر وال لام زبر لا ول لال یا زیر زی نون زبر نا والذین حمزہ کھڑا زبر آ میم زبر ما آما نون واو پشنو آمنوا حمزہ زبر آ شین دال زبر شد دال پش دو اشد دو ہا با پش حب با جب با کو لام کے ساتھ ملائیں گے تو با لام زبر با لام دو زبر بل بیچ میں الف کو چھوڑ دیں گے لام لام زیر لل لام کھڑا زبر لا حب للہ حاضر ہی حب للہ جب سٹاپ کریں گے تو ہا ساکن ہو جائے گا. والذین آمنوا اشد حب للہ. اب اس کے بعد ہے وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا واو زبر وا لام واو زبر لو وَلَوْ یا زبر یا را لام زبر رل یا رل لام زبر لا را کو جب لام سے ملائیں گے تو بیچ میں یا کو چھوڑ دیں گے لال یا زیر زی نون زبر لا وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا ضا زبر ضا لام زبر لا ظالا میم واو پشمو ظالمو یہاں پر واو کے اوپر مد ہے اس مد کو مد منفصل کہا جاتا ہے اور اڑھائی الف کے برابر جو ہے اس کو لمبا کیا جاتا ہے ضعف الموت پڑھا جائے گا ظالمو اذ یرون العذاب حمزہ زال دیر اذ یا زبر یا را زبر یا را را واو زبر رو اذ یراو نون لام زبر نل اذ یراو نل عین زبر ع زال علف زبر زا با زبر با عذاب اذ یراون العذاب. اب اس کے بعد ہے
ان القوت. اچھا یہ بیچ میں جو لام نظر آ رہا ہے آپ کو، اسلام کا مطلب ہے، اس کو یہاں پہ وقف نہیں کر سکتے آپ، اگر وقف کریں گے تو پیچھے سے آپ کو لوٹانا پڑے گا، دوبارہ پیچھے سے ایک لفظ یا دو لفظ پڑھنے پڑیں گے، آگے سے نہیں پڑھیں گے. ان القوت، حمزہ نون زبر ان، نون لام زبر نل، قاف واو پیش قو، واو زبر وا، قوا تا زبر تا. ان القوت، نون کے اوپر شد ہے، غنہ کریں گے ایک الف کی مقدار. اب اس کے بعد ہے للہ جميعا وان اللہ، لام لام زیر لل، لام گھر زبر حاضر ہی، للہ جیم زبر جا، میم یا زیر می، عین واو دو زبر عاؤں، واو زبر وا، جميعا و، حمزہ نون زبر ان، نون لام زبر نل، لام خر زبر لا، نل ہا زبر ہا، وان اللہ، نون کے اوپر شد ہے، غنہ کریں گے ایک الف کی مقدار. اب اس کے بعد ہے شدید العذاب، شین زبر شا، دال یا زیر دی، دال لام پیش دل، شدید ال، عین زبر عا، ذال الف زبر ذا، عذا بازر بی، عذا بی، وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ. جب یہاں پر وقف کریں گے تو با ساکن ہو جائے گا. اب یہاں پر پریکٹس کے طور پہ پڑھتے ہیں، آپ نے میرے ساتھ ساتھ پڑھنے کی کوشش کرنی ہے. لَآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ. یہاں پر دیکھیں اندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ. یہ ہم نے پڑھا ہے پریکٹس میں، اب ہم اس کو پڑھتے ہیں اس میں لہجے میں، آپ نے میرے ساتھ ساتھ پڑھنے کی کوشش کرنی ہے. لآيات لقوم يعقلون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا جميعا وأن الله شديد العذاب صدق الله العظيم. امید ہے کہ جس طریقے سے میں نے آپ کو سمجھایا ہے اچھے طریقے سے سمجھ لگ گئی ہوگی. اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کیجئے گا، اور جتنے لوگ دیکھیں گے اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا، مجھے بھی ملے گا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو.